अस्सलाम वालेकुम, मुझे कहते हैं आकाशा यासीन। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और बेसब्री के साथ हमारी एक नई वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे। एक मरतबा फिर यूनिटी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपसे मुखातिब हुई हूँ, क्योंकि मसाइल जो हैं बहुत ही बड़े बड़े हैं इस मुल्क के, चाहे वो जिस हवाले से भी हों। इस वक्त हर इंसान जो है वो एक डिप्रेशन का शिकार हमें नज़र आता है। बहुत सारे सोशल मीडिया का दौर है, बहुत सारी चीज़ें नज़रों से गुजरती हैं। इस वक्त मुल्क में क्या हो रहा है ये आप भी जानते हैं और हम भी यहाँ पर बैठ के बहुत कुछ जानते हैं। आया कि बोल नहीं सकते, लेकिन आज हमारे साथ जो स्टूडियोज़ में पर्सनालिटी मौजूद है, तारिक राजपूत जराल साहब एडवोकेट हैं, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। वेलकम कहेंगे सर आपको। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने इनवाइट किया और मौका दिया आज यहाँ पर बात करने। इलेक्शन हो रहे थे, इलेक्शन की डेट मिल गई, 8 फरवरी को इलेक्शन फाइनली, अब कुछ उम्मीदें नज़र आई हैं हो जाएंगे। आप क्या कहते हैं? पहली बात तो ये कि आपने खुद कहा कि कोई उम्मीद नजर आई है। चलें, वो क्या कहते हैं कि कुफर टूटा। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कहा इलेक्शन कमीशन को कि आप प्रेसिडेंट साहब के पास जाएं, फिर वहाँ जाकर इन दी एंड चलें 8 फरवरी के हवाले से एक डेट हमारे सामने आ गई और होपफुली जो एक लोग परेशान थे, पूरा मुल्क जो है परेशान था कि इलेक्शन होंगे कि नहीं। चलें, इन दी एंड जो है एक डेट तो आ गई कम से कम। अब देखना ये है कि इलेक्शन होंगे कि ये नहीं होंगे। और फिर जो हम वो अब भी देखें, सूरत हाल आपके सामने है जी। बात तो वही है कि जिन लोगों को लाया जा रहा है, अगर मैं बात करूं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से अगर बात की जाए, सिविल की बात की जाए, तो एक शख्स को फिर दोबारा सुर्खी पाउडर ला के दोबारा जो है वो सामने अवाम के पेश किया जा रहा है। वो अक्सर मैं कहता भी हूँ तो इसके ऊपर कि क्या आप ये समझती हैं कि बाकी तमाम लोगों को, जिस तरह उस टाइम भी बात की गई, इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये बात की गई, आज भी जो है पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन पार्टी जो है PTI है। तो आप देख लें कि वाकई जो है वो लेवल प्लेइंग जो फील्ड के हवाले से, तो उसमें क्या नजर आ रहा है। अवाम तो फिर भी उसी तरह पिसती जा रही है। आज भी अगर आप बाहर निकलेंगे, उनको इजाजत दी जलसा जुलूस करने की, लेकिन बहुत सारी पार्टियां जो है वो दावा करती हैं हमने जो है वो मीनार पाकिस्तान को भर लिया। और मैं तो ये कहता हूं कि अगर 1 घंटे के लिए अगर आप इजाजत दें उन लोगों को, मैं ये समझता हूँ कि अगर इलेक्शन आपने वाकई अगर साफ आपकी नीयत है, तो आप मुकम्मल तौर पर आवाम को जो है वो इसका हक दें, क्योंकि किसी भी जो है वो जमहूरियत के अंदर जो है वो इलेक्शन जो है वो मेन जो है वो फिगर होती है। एग्जैक्टली। अच्छा, हमारी तो जैसे आपने बात कही कि इस वक्त पाकिस्तान में जितने भी लोग मौजूद हैं, हमारे जो अवाम है जिस उस पार हैं, हमें देख रहे हैं, उन सब की नज़र इलेक्शन पे है। सिर्फ हम पाकिस्तान की आवाम की बात नहीं करेंगे, बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की अगर बात की जाए तो वो भी इलेक्शन का नारा तो लगाया जा रहा है। क्या मकबूल पार्टी को इंतखाबात लड़ने का हक दिया जाएगा? क्या हमें बल्ले का निशान नज़र आएगा जिस पे हम मोहर लगाएंगे? बिल्कुल, आपको बल्ले का निशान भी नज़र आएगा और उससे पहले आपको बहुत सारी बातें भी नज़र आएंगी। ये तो उसी तरह ही हो गया ना कि आप चीज़ों को इस तरह प्रेजेंट करेंगे अवाम के सामने कि हमारी तरफ से तमाम पार्टीज़ को जो है वो ओपनली जो है वो आए और जिसको अवाम लेकर आएगी वो आए और सीट को संभाले। लेकिन मुझे ये लगता है आपके प्रोग्राम, क्योंकि आपका प्रोग्राम जब बड़ा मौसर प्रोग्राम है, आपकी बात को यहाँ पर जो बात की जाए उसको सुना भी जाता है, लेकिन मुझे ये लगता है कि शायद चीज़ें इस तरह नहीं हो रही हैं। अंडर द कारपेट अगर आप ये कह लें कि कटन के पीछे जो चीज़ें हैं वो किसी तरह और जो है उनको बाकायदा तौर पर प्लान किया जा रहा है, कुछ दिखाया जा रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर मुल्क की बात की जाए, सूरत हाल ये है कि चेहरों को बदलने की ज़रूरत नहीं है, निज़ाम को बदलने की ज़रूरत है। और आप कोशिश ये करनी चाहिए, अगर हम एक एज अ पाकिस्तानी अगर बात करूं, कि हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि सही और हकीकी मानों के अंदर जो जमहूरियत के वाले जो इलेक्शन है ना, वो अवाम को उसका मैंडेट दिया जाए। यहाँ पर एक बात मैं और भी करूँगा कि अब अवाम को भी सिर्फ जो है वो बिरयानी की प्लेटों के पीछे या 1 to 5 मोटरसाइकिलों के पीछे नहीं भागना है। अवाम ने आज अपनी ज़ात से बालातर होकर इस मुल्क के लिए सोचना है, इस कौम के लिए सोचना है, फिर जाके जो है हम सही और हकीकी मानों के अंदर दोबारा से जो है वो तरक्की की मनाज़िर को तय कर सकते हैं। नहीं, आपने सही कहा, आवाम को अब बिरयानी का नहीं सोचना, 1 to 5 का नहीं सोचना, जन्नत की टिकट कहाँ से मिलेगी ये हम भी अच्छे तरीके से जानते हैं। आवाम को सोचना है तो ये सोचना है कि आगे मुल्क को कौन चला सकता है। मुल्क में जो तमाम, अच्छा, हमेशा से हम एक बात करते हैं कि हम सिर्फ अभी जो मौजूदा सूरत हाल की अगर बात की जाए, हम सिर्फ पेट्रोल की बात कर सकते हैं, हम सिर्फ महंगाई की बात कर सकते हैं। इस वक्त एक आम आदमी को खाने के लाले पड़ चुके हैं, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। ऑब्वियसली जिसको कहा जाएगा, जिसकी तरफ से कोई बेनिफिट्स दिए जाएंगे, उसी तरफ हमारी आवाम भी अवेयरनेस आ चुकी है। मानते हैं इस चीज़ को, अवेयर हो चुकी है हमारी आवाम।
اویئر ہو چکا کتنے ہے. پرسنٹ؟ دیکھیں میں اس بات کا اس طرح جواب دوں, پاکستان کے اندر 2 الیکشنز جو ریکارڈ کے اوپر آپ چیک کریں تو 1970 کا اور 2001 کا جو ریفرینڈم ہوا مشرف کے حوالے سے, 70 میں 71 میں پھر جو بنگلہ دیش والا معاملہ ہو گیا, باقی جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں عوام نے اپنی طاقت جو ووٹ کا استعمال جو ہے وہ استعمال کیا ہے. باقی چھوٹے موٹی جو ریگنگ ہے اس سے ہٹ کر آپ نے جو بات کی نا شعور کے حوالے سے, شعور نو ڈاؤٹ شعور آیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس شعور کو باقاعدہ طور پر استعمال کر کے صحیح جو ہے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی یہ فرمان ہے کہ جو امانت ہے ان کو, امانتوں کا جو امین ہے آپ وہ جو اس کا متعلقہ شخص ہے اس کو دیں. یہ ووٹ جو ہے اس کی بڑی طاقت ہے, اس کی بڑی پاور ہے, یہ ایک شہادت ہے, یہ گواہی ہے. عوام نے یہ ثابت کرنا ہے کہ جو حقیقی اور صحیح لوگ ہیں, چور لٹیرے جو یہ اس ملک کو جنہوں نے لوٹا ہے وہ کوئی بھی ہو, ہم ایک جو ہے وہ اکراس دی بارڈ, جس نے اس ملک کے ساتھ غلط کیا اللہ تعالیٰ اس کو اس کا بدلا دے. بدلا یہ تو سیٹل ہے. دیکھیں جو ملک پاکستان جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر قائم ہوا ہے, جس نے بھی اس کے ساتھ برا کیا ہے اس کے ساتھ تو برا ہوگا, لیکن ہمارا کردار کیا ہے. اگر میں سیم لائی کا ایک مثال دوں, فار ایگزامپل آج فلسطین کے اندر جو چیزیں ہو رہی ہیں وہاں پر جو مسلمانوں کا کردار ہے, اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں وہ غزوہ ہند کی مثال دیتے ہیں کہ ایک وہاں سے ایک لشکر آئے گا اور اس نے یہ ساری چیزوں کو ختم کرنا ہے. تو میں یہ سوال کرتا ہوں کہ جب یہ تمام مظالم ہو رہے تھے بحیثیت مسلمان آپ کا کردار کیا تھا؟ آپ نے اپنی قبر میں اپنا حساب دینا ہے. تو اسی طرح جو عوام ہے, عوام نے کم از کم آج جو حق ملا ہے, 75 ایئرس ہو چکے ہیں اس پاکستان کو بنے ہوئے, ہر آدمی اس کو لوٹنے کی کوشش کر رہا ہے. اب خدارا عوام کو یہ چاہیے کہ جو اچھے اور سچے لوگ ہیں جن کو نظر آ رہا ہے کہ واقعی اگر یہ آئیں گے اور ملک کو دوبارہ سے جو ہے, دیکھیں کہ جتنی بھی تاریخ رات ہوگی نا اس کی سویر اتنی جو ہے نا سویر ضرور آئے گی اور زیادہ اجالا ہوگا, لیکن کم از کم اپنا آپ پارٹ تو پلے کریں نا. اچھا آپ عوام کی بات تو کر رہے ہیں, لیکن کیا عوام کو حق ملے گا؟ سوال یہ ہے کیا عوام کو حق دیا جائے گا کہ وہ اپنی مرضی کا لیڈر جو ہے اس کو منتخب کر سکے؟ جہاں پر حق نہیں دیا جاتا وہاں پر پھر حق کو لینا پڑتا ہے, حق کو چھیننا پڑتا ہے. ہمیں چھینا کون سکھائے گا؟ چھینا کون سکھائے گا؟ دیکھیں پہلے تو بات یہ ہے نا کہ کسی نے کیا خوب کہا, میں اگر ایک شعر کے حوالے سے میں اس میں ضرور کہنا چاہوں گا, پوچھا جو حال شہر کا تو جواب آیا, لوگ تو زندہ ہیں ضمیروں کا پتہ نہیں. آج پہلے ہم نے اپنا تو خود بھی محاسبہ کرنا ہے نا. آج دیکھ لیں جس کو جہاں موقع ملتا ہے وہاں پر وہ چوری کرتا ہے, جس کو جہاں موقع ملتا ہے وہاں پر وہ جو ہے وائلیشن کرتا ہے. پہلے ہم اپنے ضمیروں کے حوالے سے تو اپنے آپ کو اس جگہ پہ اپ گریڈ تو کریں نا کم از کم. آپ نے بات کی ہے آج حکمرانوں کے حوالے سے تو ہم بات کرتے ہیں, عوام دیکھیں نا آج عوام کا قصور نہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آج ملک پاکستان جس لیول پہ پہنچا ہے اس میں عوام قصوروار نہیں ہے؟ لیکن چلے جو ہو گیا وہ ہو گیا, وہ بات وہی ہوگی نا, کل چلا گیا اس کی کہانی ختم, آج سے ہمیں پھر نئی ایک کہانی جینا ہے. چلے ہم آگے بڑھتے ہیں, تمام لوگ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوتے ہیں. جب تک ہماری سوچوں کا محور یہ سب جلالی پرچم پاکستان نہیں ہوگا, آپ یقین جانیے گا ہم دن بدن اس طرح پستی کی جو ہے وہ ذلت میں دن بدن جو ہے وہ پستے جائیں گے, ہم پستے جائیں گے. بات بالکل ٹھیک ہے. اس وقت ایک بہت بڑا سوال جو جنم لے رہا ہے ہر طرف, صرف پاکستان سے نہیں, اگر بات کی جائے پوری دنیا سے, تو یہ سوال ہے کہ پاکستان میں اس وقت قانون کہاں پر ہے؟ قانون بالکل قانون جو ہے وہ دیکھیں وہ جس طرح کہا گیا ہے, جو امیروں کی لوٹی سے کہا گیا ہے, قانون کا قاف نہیں رہا, بس نون رہ گیا ہے. نون رہ گیا. اور ہم سنتے آتے تھے کہ قانون جو ہے وہ اندھا ہوتا ہے, اور واقعی اندھا ہوتا ہے. دیکھیں اس میں جو غریب آدمی ہیں وہ ایک اگر جو اپنا فار ایگزامپل مکڑی کے جالے کی اگر مثال دیں تو غریب آدمی اس میں جو ہے پھنس جاتا ہے, اور جو طاقتور ہے نا اس کو پھاڑ کے نکل جاتا ہے. بالکل. اور اسی طرح ہی ہے, یا آپ دیکھ لیں اس طرح رول آف لا جہاں پر جس ملک کے اندر ہوگا, جہاں پر جسٹس فار آل ہوگا, تو آج دیکھیں وہ ممالک جو ہیں وہ دنیا کے اوپر جو ہے وہ ترقی کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. آج قانون تو موجود ہے لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے, اس کی عمل درآمد کے حوالے سے آپ آج دیکھیں نا, آپ آج کورٹس میں چلے جائیں, آپ اگر آپ باہر نکلیں آپ دیکھیں غریب آدمی وہاں پر پس رہا ہے, اور امیر آدمی جو ہے اس کو پرواہ ہی نہیں ہے. سیم لائی کا آج دیکھ لیں آپ, صرف سپریم کورٹ کا کام یہی رہا کہ اس نے نواز شریف کے جو ہے وہ کیسز سننے, عمران خان کے کیسز سننے. غریب 80,000 سے زائد جو کیسز ہیں وہ التوا کا شکار ہیں سپریم کورٹ کے اندر. نسل در نسل جو ہے وہ انصاف کے لیے جو ہے وہ وہاں پر جاتی ہے, اور پھر نسلیں ختم ہو جاتی ہیں. دادے نے اگر کیس کیا فار ایگزامپل تو اس کے پوتے کو وہاں پر جا کے انصاف ملے گا. تو کم از کم پہلے آپ انصاف کو اس لیول پر تو لے کر آئیں. آج پاکستان کا نمبر چیک کر لیں, انصاف کے جو لیول کے اوپر پاکستان کہاں پر کھڑا ہے. تو یہ چیزیں ساری ہمیں کاؤنٹ کرنی پڑے گی. بحیثیت قوم ہمیں ہر فیلڈ کے اندر, اب صرف حکمرانوں کا یہ کام نہیں ہے, ہم جس فیلڈ کے اندر ہیں ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو نبھانا پڑے گا. اچھا سر, لاسٹ میں کوشچن, چونکہ آپ کے انالیسس بہت ہی زبردست قسم کے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ لاسٹ ایک سوال جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, پرسنلی آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس وقت ملک میں جو پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے,
کیا یہ زیب دیتا ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام چیزیں جتنا بھی ہے نا، میں کوئی شک نہیں ہے، پاک فوج ہماری جو ہے وہ محافظ ہے، اس ملک پاکستان کی سرحدوں کو محفوظ کی، جنہوں نے بھی وہ ایک معاملہ 9 مئی کے والے سے ہوا، اور پھر شیخ رشید صاحب نے، فوج ہماری جان ہے، ہماری جان ہے۔ دیکھیں ہم جو اپنے گھروں میں رات کو سکون سے سوتے ہیں وہ ان کی مرہون محنت، جتنی بھی لا انفورسمنٹ ادارے ہیں وہ سارے ہمارے لیے مقدم ہیں، جو بھی غلط کام کرے گا آپ اس غلط کام کی سزا قانون میں سیٹل ہے کہ آپ اسی کو دیں گے۔ 9 مئی کے جو واقعات ہیں اگر ان کی بات کی جائے تو آئی تھنک سو 9 مئی میں جو بھی ملوث تھا اس کو سزا ملنی چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں کہ جمعے کے خطبے میں باقاعدہ طور پر اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ اب اس سے آگے بھی تو بڑھنا ہے نا، جن لوگوں نے جو کلپریٹ ہیں آپ ان کو ایک سائڈ پہ کر دیں، اور جو باقی ریمیننگ لوگ ہیں کم از کم ان کو آپ رائٹ دیں، ان کو حق دیں کہ وہ آئیں، وہ الیکشن میں حصہ لیں، عوام جس کو منتخب کرے وہ آگے آئے اور اس ملک کی باغ دوڑ کو سنبھالے، پھر جا کے آپ کے مسائل حل ہوں گے۔ آپ ایک بڑی جماعت کو اس تمام چیزوں سے باہر رکھ کر آپ کبھی بھی فیئر الیکشن اور اس کا جو رزلٹ آئے گا اس کو عوام کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی۔ ایگزیکٹلی، عوام کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی۔ عوام جو ہے وہ جاگ چکے ہیں، ہمارے جو لوگ ہیں اب اویئر ہو چکے ہیں کہ ان کو آگے چل کر کیا کرنا ہے، کون ہے جو ان کے ساتھ بالکل سنسیئر ہو کر چل رہا ہے، کون ہے جو اس ملک کو سنبھال سکتا ہے، کون ہے جو قائد اعظم کا جو ویژن تھا اس کے مطابق تمام تر حالات جو ہیں ان کو کنٹرول کر سکتا ہے۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ اسی کے ساتھ ہی آکاشا یاسین کو اور ہمارے جو موسیز گیسٹ یہاں پر موجود تھے ان کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔